مقبول پولی کلینک، ڈاکٹر ارسلان مصطفیٰ بلوچ، MBBS، MCPS، PGR، پیٹس میڈیسن، RMP، ماہر امراض بچگان اور نوزائیدگان، فون 03-00-780-5404، میڈیکل آفیسر، شعبہ اطفال، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل لودھرا، شعبہ اطفال، سابقہ PGR، بہاولپور وکٹوریا ہاسپٹل بہاولپور، سابقہ میڈیکل آفیسر، شعبہ اطفال، NICU، سول ہاسپٹل بہاولپور، فوکل پرسن برائے غذائی قلت بچکان، DHQ ہاسپٹل لودھرا، ایڈریس بالمقابل المصطفیٰ ہوٹل، نرس شیل پیٹرول پمپ لودھرا۔